مسجد والے ادھر اکٹھے ہوں گے سوچا ادھر جگہ ہی تے نہیں چھوڑتے ہمارا خدمت ہے اب خدمت کیا کرو پوری اپ
اللہ سے دعا کیجئے کہ پہاڑ میں سے اونٹنی نکال دیں. ذہن میں یہی تھا کہ اونٹ اور اونٹنی کا ملاپ ہوتا ہے پھر اس سے بچہ پیدا ہوتا ہے, پہاڑ سے اونٹنی کیسے نکلے گی؟ اور یہ ناممکن سمجھ کر, ناممکن یقین کر کے اور یہ مطالبہ کیا, نہ یہ چیز لا سکیں گے اور نہ میں ان کی بات ماننی پڑے گی. آپ اپنے اللہ سے دعا کیجئے کہ پہاڑ میں سے اونٹنی نکالے اور اونٹنی بھی ایسی ہو جو کابر ہو, جس کے پیٹ میں بچہ ہو. ہمارے سامنے پہاڑ سے نکلے, ہمارے سامنے آ کے بچہ لے, کیونکہ ناممکن سی بات. لیکن اللہ رب العزت تو ہر چیز پہ قدرت, ہر چیز پہ قادر ہے. ساری قوم جمع میدان میں, کوئی میلہ وغیرہ کا کیا تھا, ساری قوم جمع ہے, مرد عورتیں بچے. حضرت صالح علیہ نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت سے دعا کی, ان کی دعا کو اللہ نے قبول فرمایا. پہاڑ میں گڑگڑاہٹ پیدا ہوئی, گڑگڑاہٹ پیدا ہوئی اور ساری قوم کے سامنے پہاڑ پھٹا, پہاڑ پھٹا اور پہاڑ پتھر کے پہاڑ کے اندر سے اونٹ بھی چل گیا. ساری قوم حیران ہے, یہ تو ناممکن تھا, یہ کیسے ہو گیا؟ پھر اونٹنی بھی کیسی تھی؟ گابن تھی, اس کے پیٹ میں بچہ تھا. اس نے میدان میں آ کر ساری قوم کے سامنے چکر لگایا, پھر بیٹھ گئی اور سب کے سامنے ان کی آنکھوں کے سامنے سے بچہ جن لیا. دوسری بات بھی ان کی پوری ہو گئی. اب وہ اونٹنی ایسے قد و قامت, ایسے لمبی چوڑی تھی کہ سارے جانوروں سے ڈرتے تھے, اونٹ اور اونٹنیوں سے ڈرتے تھے. اتنی لمبی چوڑی بدن کی تھی وہ, جب پانی پر آتی تھی سارے جانور بھاگ جاتے تھے اس سے ڈر کر. اب ایک روایت کے مطابق تو ایک دن وہ پانی پیتی تھی, ایک دن اور جانور پیتے تھے, اور بعض جگہ آتا ہے کہ ہفتے میں سات دن میں ایک کپ پیتی تھی. جس دن یہ پانی پیتی تھی اس دن کوئی اور جانور پانی نہیں پی سکتا, سارا پانی پی جاتا تھا. اور پانی بھی اتنا پیتی تھی, قد و قامت اس کا اتنا بڑا تھا, اور مانتا ہے کہ دودھ بھی اتنا دیتی تھی کہ پورے قبیلے میں کافی جاتا تھا. تو اللہ رب العزت ہر چیز میں قادر ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے احکامات نافذ فرمائے, اپنے دین کو اتارا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے. جب دین کو پورا کیا جائے گا, چاہے مرد پورے کرے چاہے عورتیں پورے کریں, جو پورے کریں گے اور پھر ان کو زندہ کرنے کی محنت کریں گے, اللہ رب العزت انہیں کامیاب. مرد پورا کریں گے اللہ مردوں کو کامیاب پائیں گے, عورتیں پورا کریں گی اللہ عورتوں کو کامیاب پائیں گے. جیسے مرد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں, ایسی عورتیں بھی آپ کی امتی ہیں. جو احکامات مردوں کے لیے ہیں وہی احکامات مسلمانوں کے لیے بھی ہیں. چند حکموں میں فرق ہے, مسلمانوں کی بعض چیزیں مخصوص ہیں, ان احکامات میں فرق ہے. نماز کی ایک دو چیزوں میں فرق ہے, سجدہ مردوں کی طرح اٹھ کے نہیں کریں گے, اٹھا ہوا زمین سے چمک کے کریں گے. ہاتھ ہمارے یہاں ہمارے نزدیک, ہمارے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نزدیک ہاتھ اور تیسی نہیں باندھ دیں گے, مرد ناک پیچھے باندھ دیں گے. جو پچاس چیزوں میں فرق ہے, ورنہ سارے احکامات میں سارے احکامات مردوں عورتوں کے لیے یکساں ہیں. جو چیزیں مردوں کے لیے حلال وہ عورتوں کے لیے حلال, جو چیزیں مردوں کے لیے حرام وہ عورتوں کے لیے حرام. نماز جیسے مردوں فرض, آج کل کی نماز ایسے عورتوں فرض. مہینے رمضان کے مہینے کے روزے مردوں کے لیے مردوں کو فرض ہیں, عورتوں کو فرض ہیں. عموماً احکامات میں عموماً اللہ پاک کے خطاب مردوں کو ہوتے تھے, اب مسلمان کا دل چھوٹا ہوا, آپ کی عرض کیا رسول اللہ مردوں کے لیے نام اللہ کا خطاب کرواتے ہیں, مسلمان کا خطاب نہیں ہوتا. پھر ان کی دل جوئی کے لیے اور اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمتوں کے پیش نظر آہست اتار دی, جس میں مردوں کا بھی ذکر, مسلمان مردوں کا ذکر اور مسلمان عورتوں کا ذکر. ان المسلمین المسلمات والمؤمنین المؤمنات والقانتین القانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین القانتات, پوری آیت اللہ نے اتار دی, اس میں مردوں کا ذکر بھی ہے, مسلمان کا ذکر بھی ہے. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جیسے مرد داعی تھے ایسے مسلمان بھی داعی تھے. صحابہ مرد بھی داعی تھے اور صحابیات مسلمان بھی داعی تھے. یعنی یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سارے کے سارے صحابہ
جا سکتا ہے کہ سب کے سب صحابہ اور صحابیات رضی اللہ تعالیٰ عنہم داخل تھے. دعوت ایسا اونچا عمل ہے، 1,24,000 کے قریب، 1,25,000 کے قریب حضرات انبیاء علی نبینا علیہ السلام تشریف لائے، دعوت العمل کیا، دعوت کی بہتری کی، لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا. 1,25,000 کے قریب صحابہ جو حجۃ الوداع میں آپ کے ساتھ تھے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سب کے سب گائے تھے، سب کے سب گائے تھے، مرد بھی مسلمان. اور آپ نے یہ ذمہ داری لگا دی، فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ مِنْكُمُ الْغَائِبَ، اب جو دنیا حاضر ہو تم سب کے ذمہ ہے کہ غائبی ان کے اس بات کو پہنچاؤ. آپ نے منا میں خطاب فرمایا، 1,25,000 صحابہ ہیں، اور آپ اللہ تعالیٰ نے اس دن آپ کا یہ معجزہ ظاہر فرمایا کہ آپ منا میں خطاب فرما رہے ہیں 1,25,000 صحابہ سے، تقریباً 1,25,000. اور صحابہ باتیں ہیں، فتحت اسماعنا، ہمارے کانوں کی سننے کی قوت کھول دی گئی، قریب بیٹھنے والا بھی آپ کی آواز کو جیسے سن رہا تھا، ایسے دور بیٹھنے والے بھی آپ کی آواز کو ایسے ہی سن رہا تھا، بغیر کسی لاؤڈ اسپیکر کے، بغیر کسی، اسے یاری نہیں ہوئی تھی لاؤڈ اسپیکر والا. عام طور سے اگر کسی مضبوط پڑتی تھی تو ترجمان پیچھے مقرر ہوتے تھے آواز پہنچانے کے لیے. بڑے مجموعے محدثین حدیث کا درس دیا کرتے تھے تو وہ حدیث کا حدیث پاک سناتے، آگے کوئی کھڑے ہوتے عالم بزرگ محدث، وہ آگے بیان کرتے، وہ آگے بیان کرتے، اس طرح سارے بڑی آواز پہنچتی تھی. لیکن اس دن اللہ تعالیٰ یہ موضوع ظاہر ہوایا کہ 1,25,000 کے 1,25,000 صحابہ آپ کی آواز کو دور والے بھی ایسے ہی سن رہے تھے جیسے قریب والے سن. اور اس دن آپ نے یہ اپنی ذمہ داری اپنے صحابہ کے اوپر منتقل کیا، عملاً بھی قولاً بھی، اب تمہارے ذمہ ہے کہ تم غائبین تک یہ بات پہنچاؤ. اور یہ صرف خطاب آپ کا اپنے صحابہ کو نہیں تھا، بلکہ اصلاً خطاب یہ سارا اپنی پوری امت کو تھا، قیامت تک آنے والی امت کو تھا. اب پوری کی پوری امت، مرد ہوں یا مستورات، سب اس مبارک محنت کی ذمہ داری، مرد بھی ذمہ دار ہے، مستورات بھی، اس محنت کو کرنا ہے، اس محنت کو کرنا ہے، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. ان ھذا لذکر لک ولقومک وسوف تسأل، کہ آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے یہ آپ کی حالی ہے، اور قریب آپ سب سے پوچھا جائے گا قیامت کے دن، اللہ رب العزت پوچھے گا میرا دین مٹ رہا تھا، میرے احکامات ٹوٹ رہے تھے، میرے نبی کی سنت کو مذاق پڑھایا جا رہا تھا، اس وقت تم نے دین کے لیے کیا کیا، اس وقت میرے دین کے لیے کیا کیا، کتنی محنت کی. یہ وہ سب نہیں چلے گا، یا اللہ میرے بھی بچے تھے، میرا کاروبار تھا، میرے لیے اعتماد. اللہ کا دین، اللہ کا دین سب چیزوں کو مقدم، اور جب اللہ کا دین مٹ رہا ہو اس وقت سب چیزوں کا دین کی محنت کرنا مقدم. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال کے بعد جب چند قبیلے والوں نے زکات دینے سے انکار کیا تھا، چند قبیلے والوں نے زکات دینے سے انکار کیا تھا، اس پہ اشارہ فرمایا تھا اینقص الدین علی، لمبا واقعہ ہے، میں خالی آخری جملہ عرض کرتا ہوں، کیا دین میں کمی آ جائے میں زندہ ہوں، قیامت تک کے لیے، رہتی دنیا تک کے لیے. یہ اشارہ فرما دیا کہ جب دین میں کمی آ رہی ہو اس وقت تو سب کے ذمے، ہر ہر مسلمان، ہر ہر مسلم، ہر ہر کلمہ گو، اس کی ذمہ داری ہے کہ دین کی اس کمی کو پورا کرو. کیا ارشاد فرما دیا، کیا دین میں کمی آ جائے اور میں زندہ ہوں، یا اللہ کا منشا کیا ہوئی، مطلب مفہوم کیا ہوا، یا اللہ کا دین مکمل ہو کے رہے گا یا میری گردن تن سے جدا ہو، مرتے دم تک میں یہ کوشش کرتا. صحابہ نے عرض کیا تھا کہ اتنی جماعتیں آپ نے بھیج دی ہیں، اتنے لشکر بھیج دیے ہیں، سب سے بڑا لشکر تو حسام بن زید کا آپ نے بھیج دیا، اس کے بعد اسیلہ کردار کے مقابلے میں لشکر بھیج دیا، اب یہ چند گنتی کے صحابہ رہ گئے، ان کو آپ مارے کہ ان کو بھی لے کے چلو، مدینہ خالی ہو جائے گا، مدینہ خالی ہو جائے گا، کون اس کی بات کرے گا. اس موقع اجاز الدین
حالانکہ ہم سب جانتے ہیں کہ زکوٰۃ ہر مسلمان پر فرض نہیں ہے اور ہر وقت نہیں ہے، صرف مالداروں پر ہے اور سال میں ایک مرتبہ ہے، اور سارے مال پر بھی نہیں ہے، جو مال کی ضرورت سے زائد ہے اور اس پر ایک سال گزر جائے اس پر زکوٰۃ آتی ہے، وہ بھی 2.5% ہے، سارا مال نہیں. اور آج تو اللہ کا سب سے بڑا حکم نماز کا، اللہ کا سب سے بڑا حکم نماز کا، امت اس کو چھوڑ رہی ہے، کتنی محنت کی ضرورت ہے. تو یہ مردوں کی بھی ذمہ داری ہے اور سہاگ کی بھی ذمہ داری ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پورا دین زندہ ہو جائے اور پورا کا پورا دین عام ہو جائے، اور ہر ہر مسلم مرد، ہر ہر مسلمہ عورت، ہر ایمان والے مرد، ہر ایمان والی عورت اللہ کے پورے دین پر چلنے والے اور دین کو زندہ کرنے کی محنت کرنے والے. یہ ذمہ داری ہے. حکم شریف واقعہ مشہور ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھروں میں چھپی چھپی جایا کرتی تھی، دعوت دیتی تھی، شام کو کافر آتے، مرد آتے، کہتے ہیں ہمارے گھر میں کون آیا، ہماری عورتوں کو خراب کر دیا. وہ تو یہ کہتے تھے ہماری عورتیں جو ان سے بات سنتی تھیں اس سے اثر لیتی تھیں، ان سے بات سنتی تھیں اثر لیتی تھیں تو اس کی بات کرتے ہیں، کوئی بات کرتی تھی. کافر حیران ہوتے کہ دن میں کون آیا جس نے آ کے ذہن خراب کر. خوب لگاتے لگاتے پہنچ گئے ایک عورت ہے جس کا نام ام شریک ہے، اور وہ آ کے ہماری عورتوں کو دن میں آ کے، ہم کاموں پر نکلے ہوتے ہیں، ہم دنیا کے کاموں میں محنتوں میں نکلے ہوتے ہیں، وہ آ کے ہماری عورتوں کو ذہن خراب. اب کیا کریں، سارے بیٹھے سوچا اور سوچ کے فیصلہ کیا کہ اس کو اس کے قبیلے واپس کر دیا، اس کی سزا یہی، یہاں نہیں رہ سکتی، وطن جلا وطن کر دیا گیا. کافر مقرر کیے، لے کے جا رہے ہیں، زیادہ ظلم کر رہے ہیں، پیدل چلا رہے ہیں، خود سواری کے سوا ان کو پیدل چلا، عورت سا کھانے کو نہیں دے رہے، جب آرام کرنے کی لیٹتے خیمہ لگایا، کھایا پیا اور سو گئے، اور اس کو باہر دھوپ پٹا، ان کو باہر دھوپ پٹا. ایک دن، دو دن، تین دن بھوک سے، تھکان سے نڈھال ہو کے گر پڑے. خود ان کو بھی یقین ہو گیا، کافروں کو بھی یقین ہو گیا، اب یہ بچ نہیں سکتے، ہم اب سوئیں گے اٹھیں گے تو یہ بڑی بڑی ہوگی. بیٹھ گئے، آسمان کی طرف نگاہ ہے، کب فرشتے آئیں گے میری روح قبض کر. کیا دیکھتی ہے، آسمان سے ڈول اتر ہوا، سفید رسی سے بندھا ہوا ڈول آہستہ آہستہ نیچا نیچا ان کے سینے کے قریب پہنچ گیا، اٹھ کے بیٹھ گئی. ٹھنڈا میٹھا جنت کا پانی، ٹھنڈا میٹھا جنت کا پانی، اس کو پیا، اس کو پیا. اللہ تعالیٰ نے پانی کے پیتے ہی بھوک بھی ختم، پیاس بھی ختم، اور تکان بھی دور ہوئی. ہر شاخ دو سے پانی پیا، کچھ پانی کپڑوں پہ گر گیا، کچھ پانی زمین پہ گر گیا. کپڑوں پہ گرا تو جو گرمی لگ رہی تھی اس سے بچاؤ ہو گیا، زمین پہ گرا ریت گرم، جو ریت گرم تھی وہ ٹھنڈی ہو گئی. اب ٹھنڈی ریت پہ آرام سے بیٹھنی ہے، نہ بھوک کا احساس ہے نہ پیاس، اور ایسی پیاس بجھی، ایسی پیاس بجھی فرماتی کہ اس پانی کے پینے کے بعد موت تک مجھے کئی پیاس نہیں لگتی، میں سب گرمی میں سب گرمی میں بیٹھ جاتی تھی، پیاس نہیں لگتی، اللہ ساری زندگی کے لیے پیاس لے جاتا. اب ان کے جملے پر، ان کی استفاؤں پر، حالانکہ بات کیا تھی، کفار کو جو مسلمان ایمان والے جو اعمال کرتے تھے، نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، جتنا مال لازم ہو گیا اس کے خلاف، اس سے کوئی ان کو شکایت نہیں تھی، کوئی اس سے لڑائی نہیں تھی. ان کو جو شکایت تھی، وجہ نزاع، جھگڑے کی جو اصل وجہ تھی، وہ دعوت تھی، وہ دعوت تھی. ورنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آنے سے پہلے مکہ مکرمہ میں عیسائی بھی ٹھہرے ہوئے، عیسائی بھی رہتے تھے. حضرت خدیجہ ام المؤمنین، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کو لے کر گئی تھی حضرت ورقہ بن نوفل کے پاس، وہ توریت کے، انجیل کے، توریت کے عالم تھے، بڑے عالم تھے. اور انہوں نے جب آپ سے سنا کہ آپ کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا، تو سنتے کہنے لگے یہ تو وہی ناموس ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پتر بنا تھا، اور کاش میں اس پر زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی اپنے شہر سے نکال. آپ اتنے سن کے اتنے حیران ہوئے، کیا یہ میری قوم مجھ کو نکال دے گی، اور یہ حیرت سے پوچھا
میں نے کہا میرے بھتیجے آپ کو آپ کی ماں مراد دے گی اور آپ سے پہلے جتنے انبیاء علیہ السلام پر اس طرح اللہ کی وحی نازل ہوتی رہی ان کے ساتھ بھی ان کی قومیں ایسے ہی کرتی ہیں. تو موجود تھے, کوئی ان سے تعارف نہیں تھا, کوئی ان سے لڑائی نہیں تھی. وہ تو چونکہ آپ خود آپ جو آپ کے صحابہ ایمان لاتے تھے اور ایمان کی دعوت دیتے تھے, صحابیات ایمان لا کر ایمان کی دعوت دیتی تھی. اگر یہ ام شریک جب کفار سوچ رہے تھے کیا کریں کیا سزا دیں, اگر ایک جملہ کہہ دیتی آئندہ میں یہ دعوت والا کام نہیں کروں گی, سب جھگڑا نہیں جمی بھی تھی کہ میں یہ کام کرنا ہے, خود ایمان والی ہوں, دوسروں کو بھی ایمان کی دعوت دینی ہے. اس پر وہ خلاف ہوئے اور ان کو نکالا. اب وہ کافر سو کے اٹھے, سمجھے کہ وہ تو بڑی بڑی ہوگی, لاش کو کیونکہ دفن کر دیں گے چلے جائیں گے. باہر نکل کے دیکھا تو شاش بشاش, نہ بھوک کا اثر نہ پیاس کا اثر. اچھا اب ہم سمجھے, جب ہم سو گئے تو نے ہمارے خیمے میں داخل ہو کر ہمارا کھانا کھایا, ہمارا پانی پیا, کہ ہر کس نے میں تمہارے خیمے میں گئی نہ تمہارا کھانا کھایا تمہارا پانی پیا, جا کر دیکھ بھاگتے ہوئے خیمے میں گئے, جا کر دیکھا تو کھانا ہمیں کھانا کھجوریں تھیں جو کہ تم رکھی ہوئی ہیں, پانی جو کہ تم کو رکھا ہوا ہے کسی نے ہاتھ. پھر باہر آئے اور بڑے حیران ہوئے, جب تو ہمارے خیمے میں نہیں آئی, ہمارا کھانا نہیں کھایا, پانی نہیں پیا, پھر تو نے کہاں سے کھایا, کہاں سے پانی پیا؟ انہوں نے سارا واقعہ سنایا. ان کے اس جمنے پر جو اللہ رب العزت کی مدد آئی, اس مدد کے واقعے کو سن کر اللہ رب العزت کو ہدایت دے دی اور کلمہ پڑھ کے کافر مسلمان. عرض یہ ہے کہ صحابہ بھی داعی تھے, صحابیات بھی داعی تھے, اور صحابہ کو جیسے اللہ کے دین کی محنت کرتے ہوئے جو قربانی دینی پڑے اس سے دریغ نہیں کرتے تھے, ایسی صحابیات بھی, ان کو اللہ کے راستے کی قربانیاں, صحابہ مردوں کو بھی اور صحابہ عورتوں کو بھی اللہ کے راستے کی قربانیاں محبوب بن گئی, اللہ کے راستے کے مجاہدے اور قربانیاں ان کو محبوب بن گئی. آپ کو یاد ہوگا یہ واقعہ نہیں کہا ہے, صحابہ میں آتا ہے ام حضرت ام حرام رضی اللہ عنہا کا لمبا واقعہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں آرام فرمایا کرتے تھے, رشتے کی خالہ تھیں آپ کی. ایک دن آرام فرما کے گھما رہے تھے, سو کے اٹھے مسکراتے, یا رسول اللہ اضحک اللہ سنت, اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکرا کر کیا کیوں ہنس رہے ہیں؟ اشارہ فرمایا کہ مجھے اپنی امت کی ایک جماعت دکھائی گئی جو سمندر میں سفر کر رہی ہے اور اتنی اچھی لگ رہی ہے جیسے بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے خوبصورت اچھے لگتے ہیں. اب تصور کیجیے جیسے کہ ہم سنتے پڑھتے ہیں بچپن میں کہانیوں میں پڑھتے تھے کہ بادشاہ اپنے سر پہ تاج سجا کر اور خوبصورت تخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں, حشم قدم دائیں بائیں وغیرہ وغیرہ. تو شاید مانے جیسے کہ بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے اچھے لگتے ہیں, اس طرح فوراً دعا کراتی اور رشتے میں ضروری کھانا حضور سے انہوں نے بڑی ہوں گی اپنی اور تمنا کر رہی ہے رسول اللہ میری بھی دعا کر دیجیے میں بھی زمان میں سے. آپ اشارہ کرا کہ ہاں تم بھی زمان میں سے ہو, تم بھی زمان میں ہو. پھر آپ رات میں لیٹ گئے, دوبارہ اٹھے مسکراتے رہے, رسول اللہ کیوں مسکرا رہے ہیں, کیوں ہنس رہے ہیں؟ وہی بات اشارت مائی تو مجھے ایک اور جماعت دکھائی ہے کہ اپنی امت کی کہ جو سمندر میں سفر کر رہے ہیں اور اچھے لگ رہے ہیں جیسے کہ بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھے اچھے. یا سنت آپ آ رہی ہے میں بھی جماعت میں ہوں, نہیں تم پہلی جماعت میں سے. حضور کا وصال ہوا, حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنائے گئے, ان کا انتقال ہوا, حضرت عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنائے گئے, ان کو شہید کیا گیا. ان حالات کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت آیا, ان کے زمانہ خلافت میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے اجازت چاہی, آپ اجازت دیں ایک لشکر ترتیب دوں جو سمندر کا سفر کر کے قبرص جزیرے پہنچے اور وہاں جا کے اندر کر کے اجازت دے دی. اس لشکر میں یہ اپنے شوہر ام حرام, اپنے شوہر حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس لشکر میں شریک تھے. اندازہ کیجیے بڑی عمر کی تھی, اب حضور کا وصال ہوا تو بغیر عمر اور وہ بڑی ہو گئی, لیکن اس کمزوری عمر کے بڑھاپے کے باوجود
سمندر کا سفر جو خطرناک ہوتا ہے، خشکی والوں کے لیے سمندر سفر کرنا خطرناک ہوتا ہے، ان سے واقعہ ہوا برداشت نہیں ہوتی۔ شروع کے دو تین دن چار دن ہمارے بھی جو حجاج ہمارے بڑے جو ہے جو بحر جہاز میں ناچ کیا، وہ بتاتے ہیں کہ شروع میں تین چار دن بہت الٹیاں آتی ہیں، پتلی ہوتی ہے، سر چکراتا ہے، کچھ کھا لیں ایسا ہے، آپ نے سمجھ کیے بھائی جان ایسی حالت ہے۔ تین چار دن کے بعد پھر جو ہے وہ آب و ہوا فرق آتی ہے، پھر کچھ کھایا جاتا ہے۔ اور یہ تو اس زمانے کی بات ہے جب کہ بڑے بڑے محفوظ جہاز جو انجنوں سے چلنے والے ہیں، اور زمانے میں بادے والی کشتیاں ہوتی تھیں پردے والی، ہوا موافق چل رہی ہے تو کشتی مندرجہ بڑھ رہی ہے، ہوا مخالف چلنے لگی تو کشتی مخالف چل رہی ہے۔ اسی کو تو شاعر کہتے ہیں نا، تجلی الرياح ایمالا تشتری سفر، کہ ہوائیں چلتی ہیں جو کشتی والے جس کو نہیں چاہتے اس طرح ہوا چلتا، خلاف ہوا چل رہی ہے تو کشتی الٹی چل رہی ہے، مندر سے دور اس کی تمنا اردو سے دعا کر رہے ہیں۔ چانچے پور جزیرے پہنچی، لشکر پہنچا، وہاں محنت سنائی، اللہ کے وہاں والوں کی نصیب میں سعادت لکھی ہوئی تھی، وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے، اور حضرات نے بھی وہاں انتظامات کیے، مقرر کیے اپنے ساتھی وہاں کے انتظامات کے لیے، اور سب کچھ کر کے جب واپس آنے لگے، واپس آنے لگے تو یہ اپنے خچر پہ سوار ہو رہی تھی، حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خچر پتکا اور یہ خچر پہ سے گر پڑی اور گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی اور قبر جزیرے میں شہید، اور وہاں اللہ کے راستے میں دفن ان کی قبر بن گئی۔ چند روز پہلے کی بات ہے، شاید مہینے دو مہینے ہوئے ہوں گے یا اس سے گزرنا ہوئے ہوں گے، یہاں اثر کی بات نہیں، مشیر حضرات نے طے فرمائی کی بات بات کی، اس میں یہ بات سنا دی میں نے حضرت حرام کا واقعہ۔ بیان کے بعد ایک صاحب آئے کہتے ہیں مولا صاحب آپ نے جو واقعہ بھی سنایا نا، میں کون سا واقعہ؟ وہ حضرت حرام والا۔ میں نے کہا کہ ہماری تشکیل ہوئی تھی قبر جزیرے کے پاس، پھر بعد میں قبر جزیرے بھی چلے گئے، وہاں بھی محنت کی ہم نے، اور ہم اس قبر پر خود ہاتھی لے کر آئے ہیں، اس قبر پہ لکھا ہوا ہے ھذا قبر امرأة صالحة ام حرام، یہ ایک نیک عورت کی قبر ہے جن کے نام ام حرام۔ پھر ان کے ساتھ تاریخ لکھی، آج تک اللہ تعالیٰ نے 1400 سال گزر گئے، ان کی قبر وہاں محفوظ، اور گواہی دے رہی ہے رہتی دنیا تک وہ تو گواہی دے رہی ہے ان کی قبر، یہاں میں کسی دنیا کی نظر نہیں آئی تھی، اللہ کے دین کی محنت کے لیے اپنے شوہر کو رکھنا آئی تھی، اور یہاں میری قبر بن گئی۔ تو یہ مردوں کی بھی ذمہ داری، مسترات کی ذمہ داری، ہم نے اپنی مسترات کا وقت نہیں لگوایا، 3 دن نہیں لگوائے، 15 دن نہیں لگوائے، تو یہ میرا قصور، یہ میرا قصور ہے۔ مسترات ہماری خدمت کرتی ہیں، ہمارے بچوں کی خدمت کرتی ہیں، گھر کو صاف ستھرا رکھتی ہیں، کھانے پکانے میں کچھ کہیں بیشی ہو جائے تو ہم ان پہ ناراض ہوتے ہیں، وغیرہ وغیرہ، لیکن ان کی دین کی اور دین کی محنت کی فکر ان میں ہم پیدا نہیں کرتے۔ دیکھیے، اگر ہم نے اپنی مسترات کا وقت نہ لگوایا تو ہماری جو فکر ہے پوری امت کی، پورے عالم کی فکر، جو اپنی مسجد میں بیٹھ کر یا اپنے مرکز میں بیٹھ کر ہم جو فکر کرتے ہیں، وہ ہمارے گھر کی دہلیز تک گئی، لیکن تو فکر نہیں آئی، وہ تو جس طرح اللہ رب العزت نے ہمیں توفیق عطا فرمائی، ہم اللہ کے راستے میں نکلے، وقت لگایا، اللہ رب العزت نے اعمال کرنے کی فکر نصیب فرمائی، آخر کی فکر نصیب فرمائی، اور یہ اپنی اس ذمہ داری کا اللہ نے احساس پیدا کیا، مستورات کا وقت لگوائیں گے تو ان کے اندر بھی استفاد پیدا ہوگا، ان کے اندر بھی استفاد پیدا ہوگا۔ خلوص کے بغیر ہم جتنے چاہے زور لگا لیں، گھر میں رہتے رہتے یہ فکر پیدا ہونی مشکل۔ صحابیات نکلی ہیں، صحابیات نکلی ہیں اپنے شوہروں کے ساتھ، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اپنی بہن کو لے کر قبر جزیرے میں گئے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اپنی اہلیہ کو لے کر وہاں بالبک کے قلعے کے محاصرے پہ ان کو بھیجا گیا تھا اپنی اہلیہ ان کی اہلیہ کے ساتھ، صحابہ کی مسواد۔ یہ صحیح ہے کہ ہر صحابی لے کر نہیں نکلی، عمومی یہ فضا نہیں تھی مسواد کو لے کر نکلنے کی، لیکن یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ مسواد نہیں نکلی، یہ ان کے ساتھ نکلی ہے، اگر لڑائی کا موقع آ گیا دوا دارو ان کے زخم مرم پٹی پانی پلانا یہ خدمت کرتی تھی، ورنہ جس طرح مرد دعوت دیتے ہیں مردوں کو، اس طرح مسترات مسترات دعوت دیتے تھے۔ اپنی مسترات کا مطلب آنا ان کا ذہن بن جائے، اور جب تک مسترات
25 سال میں عورتوں کے پاس رہتے ہیں، مرد صبح کام پہ چلے گئے، شام کو رات کو آتے ہیں، تبلیغ والے ہیں تو رات کو آئیں گے، شام کو کام سے آئے تبلیغ کو چلے گئے، مسجد میں آ گئے شام اثر سے عشاء لے رہے ہیں، جتنا وقت دے رہے ہیں تو رات کو آ رہے ہیں، عام طور سے رات کو واپس آتے ہیں، بچے سو چکے ہوتے ہیں کہ صبح مدرسے جانا ہے یا اسکول جانا ہے، بچے واپس سو جاتے ہیں، تو باپ کی ملاقات تو بچوں سے بہت کم ہوتی ہے، سارا وقت تو بچے ماؤں کے پاس رہتے ہیں، ہمارے بچوں کی دینی تربیت ہو جائے اور ہمارے بچے دیندار بن جائیں اور دین کا شوق پیدا ہو جائے، سنتوں کا اہتمام ان کے اندر آ جائے، مستورات میں ہمارے بچوں میں سنت پہ چلنے کا شوق پیدا ہو جائے اور اس کا جو ہے وہ اس سنتوں پہ چلنے کا اپنے لیے فخر محسوس کریں، یہ جب ہی ہو سکتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ سے وقت کم ان کا وقت کم ہمارے امام احسان صاحب متضلال کی بات اجماع کرتے تھے کہ بھائی ہم تبلیغ والے خود تو تبلیغ کے آسمان پہ اڑتے ہیں، خود تو تبلیغ کے آسمان پہ اڑ رہے ہوتے ہیں اور ہماری مستوار بیچاری تبلیغ کی زمین پہ نہیں چل رہی ہوتی، انہیں فکر ہی پیدا نہیں ہوتی، اور پھر الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ دنیا کے ملکوں میں جہاں مردوں کی جماعتوں کا تقاضا آ رہا ہے ایسی مستورات کی جماعتوں کا تقاضا بھی بہت شدت سے آ رہا ہے کہ ہماری مستورات کس سے دین سیکھیں گے، ہماری مستورات میں یہ دین سیکھنے کا جذبہ اور دین پر چلنے کا جذبہ اور دین کی محنت کرنے کا جذبہ یہ کہاں سے پیدا ہوگا، اس لیے وہ خط لکھنے والے جو ہماری جماعت میں ایک ہندوستان مردوں کی جماعت تھی، ایک دن وہ ایک جگہ ایک مسجد میں ٹھہرے ہوئے تھے، تو وہاں گشت کے بعد مغرب کے بعد بیان کر رہے تھے، مسجد کی دیواریں چھوٹی چھوٹی تھی، چند بوڑھی خواتین مسلمان خواتین دیوار کے پیچھے آ کے بیٹھ گئی، بیان سنتی نہیں، بیان ختم ہو گیا، دعا تشکیل ہو گئی، دعا ہو گئی، اس کے بعد وہ مستورات کھڑی ہوئی، بڑی عمر کی محمد خواتین تھی مسلمان، انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ لوگ پاکستان سے آئے ہیں، آپ مردوں کو دین سکھا رہے ہیں، دین کی دعوت میں کھڑا کر رہے ہیں، ان کو اللہ کے راستے میں نکال رہے ہیں، آپ جب واپس جائیں گے رائبل اپنے بزرگوں کے پاس ان سے کہیے گا کہ آپ کی بہنوں نے آپ کو سلام کہا، آپ کی مسلمان بہنوں نے آپ کو سلام کہا ہے، اور وہی کہہ رہی ہیں کہ آپ مردوں کی جماعتیں بھیجتے ہیں، ہمارے مرد آپ کی جماعتوں سے الحمدللہ دین سیکھتے ہیں اور دین اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں، جن کے اندر شوق پیدا ہوتا ہے، اعمال کرنے کا جذبہ بنتا ہے، ہم مستورات کو آپ کی بہنوں کون دین سکھائے، ہمیں کون دین سکھائے، ہم کس سے دین سیکھیں، ہم تو ایک عرصے تک ظلم کی چکیاں پیستے رہے، ہمیں دین کا پتہ نہیں، ہمیں نماز کا پتہ نہیں، اعمال کا پتہ نہیں، اپنے بزرگوں سے کہیے گا کہ آپ کی مسلمان بہنیں آپ کو سلام کہہ رہی ہیں اور یہ درخواست کر رہی ہیں کہ جس طرح ہم مردوں کی جماعت بھیجتے ہیں اس طرح مستورات کی جماعت بھیجیں تاکہ آپ ہم کو وہ دین سکھائیں اور دین کی محنت کا طریقہ معلوم کریں، وہ جماعت جب یہاں واپس آئی تو اللہ کی قدرت یہاں مہانہ مشورہ چل رہا تھا، کئی سال پہلے کی بات ہے، بھائی بند نتیش صاحب بھی حیات تھے اور ہمارے بزرگ حیات تھے، تو بھائی بند صاحب بھی حیات تھے، تو مہانہ مشورہ چل رہا تھا، جماعت نے کڑوں کا وائی سنائی، آخری میں ان مستورات جواب پہنچایا تو ہمارے مشورہ والے بزرگ سب کی گردنیں جھک گئی اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور نے پایا کہ ہماری بہنیں سچ کہہ رہی، ہم نے اگر جماعتیں نہ بھیجی تو وہ کہاں سے دین سیکھیں گی، کس سے دین سیکھیں گی، ابھی جماعت بناؤ، ابھی جماعت بناؤ، اسی مجلس میں اسی مشن جماعت بن جائے، اور الحمدللہ اللہ نے کرم فرمایا ساتھیوں کی ہمت کی، اسی وقت جماعت بن گئی، تو یہ پایا کہ جو جماعت کام کر کے آئی ہے اس کی دو ساتھی بھی اپنی مسئولات لے کے اس جماعت میں جائیں، چونکہ کام کر کے آئے ہیں ان کا تعارف ہے، ان کو پتا ہے کہاں پر کام کی سطح کس سطح تک پہنچ چکا ہے، نئی جماعت بھیجیں گی اس میں کوئی قرآن نہیں ہوگا تو وہ جا کے بننے سے اسے کام شروع کرے گی، ان جماعت کے دو ساتھی بھی تیار ہو گئے، تو الحمدللہ وہ جماعت تشکیل ہوئی اور دو ساتھی پہلی جماعت والے بھی اپنے اپنے مسئولات کو لے کر جماعت میں گئے اور الحمدللہ جیسے توقع تھی اللہ نے مجھے خوب کام، مردوں میں کام ہوا، مسئولات میں کام ہوا، کتنی مسئولات ہے الحمدللہ، دین سیکھنے والی اور دین کی محنت کرنے والی اور پردہ کرنے والی، گھروں میں دین اور دین کی محنت چلانے والی،
اس کے بعد باقی ڈھائی تین گھنٹے کی جو ہے جہاز پر جو ہے وہ ہے شہر ہے وینکوور، یعنی اتنا دور ہے کینیڈا کے اندر کہ ٹورنٹو اور وینکوور کے وقت میں 7 گھنٹے کا فرق ہے، کونے میں ہے بالکل، وہاں بھی اجتماع تھا تو وہاں جاتے ہوئے راستے میں کھیل گلی ایک شہر تھا وہاں ہم لوگ اترے، تقاضا تھا صاحب جو میں آپ لوگ یہاں سے ترکی یہاں سے جہاز بدل لیں پھر چلے جائیں گے، ہمیں بھی تھوڑا سا آپ کے وہاں بیٹھنے کا کچھ سننے کا موقع مل جائے گا، کھیل گلی ہم لوگ چلے گئے، ڈاکٹر سلیم صاحب تھے، میں تھا، اور بھائی وہ فاروق شہر تھے، ہم تین تھے، تین سر تھے، مولانا احسان صاحب تشریف فرما تھے، وہ ٹرین کو ٹھہر کے ان کے لیے اتنا مسئلہ کرنا مشکل تھا، کھیل گلی ہم اترے ایک دن ٹھہرے سے شام کو سارے ساتھی جمع ہو گئے، بیان ہوا، اعتراض ہوا، ان حضرات نے بہت اصرار سے کہا کہ ہمارے جماعت سے نہیں آتے، آپ پاکستان سے جماعت سے بھیجیں جس میں جماعت کا رخ کیلگری کا ضرور لکھیں، اور ٹورنٹو اگر کئی جماعتیں وہاں کام کر لیتی ہیں اس کے آس پاس کام کر لیتی ہیں، ہم کیلگری والے جیسے چلے جاتے ہیں وہاں کوئی جماعت نہیں آتی، یا کوئی تشکیل ہو جائے پاکستان سے تو وینکوور پہنچ جاتی ہے، وہ ایسے جہاز نہیں بناتے اس لیے وینکوور پہنچ جاتے ہیں کہ بعض جہاز ایسے بھی ہیں بغیر سیدھے وینکوور پہنچ جاتے ہیں، وہ دور کے درمیان پہنچ جاتے ہیں، وہاں کام کر لیتے ہیں، ہم بیچ میں جو ہے وینکوور یہ کیلگری والے ہم بیچ میں دیکھتے رہتے ہیں، پتہ ہی نہیں تھا، آپ ایسی جماعتیں بنائیں جو ٹورنٹو میں کام کریں اور کیلگری میں کام کریں، اور ہماری ایک درخواست بہت زیادہ آپ سے اصلاح کے ساتھ ہے کہ آپ مصروعات کی جماعت ہمارے یہاں ضرور بھیجیں تاکہ ہماری مصروعات کو پتہ چلے کہ مصروعات کی ذمہ داری کیا ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں، ہمارے یہاں نقد جماعت بنتی نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہوتی، کبھی کبھار 3-4 مہینے میں 6 مہینے میں جماعت بن جاتی ہے، اسی ہوتی کہ اس سے کہاں ذہن بنتے ہیں 6 مہینے میں شروع لگا لیا، یہ بہت زبردست تقاضا ہو رکھا کینیڈا کے کیلگری والے شہر ہیں، ٹورنٹو والے، وینکوور والے، وہ بھی درخواست رکھتے ہیں، لیکن کیلگری والے تو بہت زیادہ ہم پہلے اصرار کیا کہ آپ اور آپ جو ہے جماعت بھیجیں، کیلگری بھیجیں مصروعات کی تاکہ ہمارے یہاں مصروعات کا کام شروع ہو جائے، اور مرد بھی آگے کیونکہ مرد کام کرتے ہیں، اگر مصروعات کا ذہن نہیں بنے گا تو مصروعات کی مردوں کے لیے بھی بعض دفعہ رکاوٹ رکاوٹ جائے گی، مصروعات کام کرنے والی ہوں گی، وقت لگانے والی ہوں گی تو ان شاء اللہ اپنے مردوں کی دیانت کرنے والی، نصرت کرنے والی اور ان کے نکلنے پر صبر کرنے والی، تو مردوں کو بھی پورا ثواب مل رہا ہے اور گھر میں رہنے والی مصروعات کو پورا ثواب مل رہا ہے، تو آپ حضرات میں سے کون کون سے بھائی ایسے ہیں جنہوں نے اپنی مصروعات کے چلے لگائے لگوا دیے، ذرا ہاتھ اٹھائیں، پودے لگانے کے بعد چلا لگوا دیا ہے، اس لیے کہ بیرون جانے کے لیے پہلے 4 روزے 3 روزے پھر 15 دن پھر اس کے بعد ایک چلا پھر بیرون جا سکتے ہیں، کتنے ایسے حالات ہیں بتائیے گا، لیکن چلا لگ چکا ہے، بہت تھوڑے ہیں، بہت تھوڑے ہیں، اور جنہوں نے اپنے مصروعات کے 15 دن لگوا لیے وہ ذرا ہاتھ اٹھائیں، جنہوں نے مصروعات کے 15 دن لگوا لیے ماشاء اللہ پہلے سے تو زیادہ ہو گئے لیکن بجنے کے اعتبار سے تو بہت تھوڑے، اپنی